بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دوزخ والوں میں سب سے ہلکا عذاب اس آدمی کو ہوگا جس کو آگ کی دو جوتیاں تسموں سمیت پہنائی جائے گی، جس سے اس کا دماغ کھول رہا ہوگا، جس طرح ہانڈی میں پانی جوس سے کھولتا ہے۔ وہ سمجھ رہا ہوگا کہ اسے سب سے سخت عذاب دیا گیا ہے، حالانکہ اسے سب سے ہلکا عذاب دیا گیا ہوگا۔